بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا خاتم المرسلین اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم وبعد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ کنتم خیر امة اخرجت للناس اللہ رب العزت کی توفیق اور محض اسی کے فضل و کرم سے تقریب تکمیل بخاری شریف کی یہ دوسری نشست اس کا آغاز ہوا چاہتا ہے، لیکن باقاعدہ آغاز سے پہلے مختصراً ایک دو گزارشات آپ کے سامنے کیے دیتا ہوں، امید ہے کہ نظم و ضبط کی خاطر آپ توجہ فرمائیں گے۔ سب سے پہلی گزارش یہ ہے کہ جتنے بھی بھائی دائیں بائیں کھڑے نظر آتے ہیں، یہ حدیث رسول کی محفل ہے۔ میری تو خواہش ہوگی کہ جیسا کہ محدثین نے لکھا ہے، جبریل امین کی طرح دو زانو ہو کے بیٹھ جائیں، احترام سے بیٹھیں، ادب سے بیٹھیں۔ کسی کی مجبوری ہے نہیں بیٹھ سکتا، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن بہرحال اس کی ادا کے اندر ادب جھلکنا چاہیے، دکھائی دے کہ یہ حدیث رسول علیہ السلام کی محفل میں بیٹھا ہوا ہے۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ جو احباب باہر صحن میں ہیں، یقیناً ان کی خواہش ہے کہ علماء کی زیارت ہو، اور یہ اچھی خواہش ہے، ہمیں اس کی قدر ہے اور اس کا انتظام موجود ہے۔ پروجیکٹر انشاءاللہ چند لمحوں میں آن ہو جائے گا، اور باہر تشریف رکھتے ہوئے بھی آپ علماء کی زیارت کریں گے۔ اسی طرح مدرسے کے مین گیٹ کے سامنے بھی چیئرز کا انتظام ہے، وہاں بھی پروجیکٹر کا انتظام ہے۔ جو احباب جگہ کی کمی کی وجہ سے باہر تشریف رکھتے، پوری دل جمعی کے ساتھ وہ وہاں تشریف رکھیں، وہاں بھی انشاءاللہ اللہ کی توفیق اور اس کے فضل و کرم سے وہاں بیٹھے بھی آپ علماء کی زیارت سے محروم نہیں رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میری ایک گزارش صحیح بخاری کے طلبہ سے ہے، چونکہ درس حدیث شروع ہونا ہے تو اس کے آغاز سے پہلے جتنے بھی ہمارے تکمیل بخاری کے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ اسٹیج کے اوپر اپنی اپنی نشستوں پہ تشریف لے آئیں اور باادب ہو کر یہاں تشریف رکھیں، تاکہ تلاوت قرآن مجید اور نظم و نعت کے بعد اس مبارک نشست کا آغاز کیا جا سکے۔ ایک میں التماس کرنا چاہوں گا علماء گرامی قدر سے، سر فہرست اپنے فاضل بھائی اور انشاءاللہ امت اسلامیہ کے سرمایہ سے، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، جناب الشیخ قاری صاحب میر محمدی حفظہ اللہ، کہ وہ مسند پہ تشریف لائیں، سٹیج پہ تشریف لائیں اور رونق افروز ہوں، ہماری اس محفل کی رونق کو دوبالا کریں۔ ان کے علاوہ ان کے ساتھ آئے ہوئے ہمارے انتہائی فاضل بھائی قرآن مجید کے ماہر قاری اور مدرس الشیخ قاری سلمان صاحب، ان سے بھی التماس ہے کہ وہ سٹیج پہ تشریف لائیں۔ مولانا حاجی احمد دین محمود صاحب کھڈیاں سے تشریف لائیں، ان سے بھی التماس ہے سٹیج پہ تشریف لائیں۔ جتنے بھی اہل علم بیٹھے ہیں، میری خواہش ہے کہ جن کے میں نام لے سکا ہوں اور جن کے نہیں لے سکا، وہ سٹیج کی رونق ہیں، اس محفل کی زینت ہیں، یہ اہل علم اور حدیث کی محفل ہے، یہ چیئرز انہی کے لیے ہیں، وہ اوپر تشریف لائیں۔ علماء، شیوخ، مشائخ جہاں جہاں سے بھی تشریف لائے ہیں، ہمارے الحمدللہ ملک پاکستان کے نامور شاعر مولانا قاری تاج محمد شاکر صاحب، ان سے بھی التماس ہے کہ وہ سٹیج پہ تشریف لائیں۔ اور اس کے علاوہ جتنے بھی مہمانان گرامی ہیں،
ان سے التماس ہے کہ ان میں سے جو مشائخ اور علماء ہیں یا جو بزرگ ہیں نیچے نہیں بیٹھ سکتے وہ چیئرز کے اوپر تشریف رکھیں۔ اسی کے ساتھ ہی میں التماس کروں گا نقیب محفل جناب پروفیسر جواد حیدر لکھوی حفظہ اللہ تعالی سے کہ وہ آئیں اور پروگرام کے سلسلے کو اپنے انداز میں آگے بڑھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام معززین کو ہم اس محفل میں اہلاً وسہلاً مرحبا کہتے ہیں۔ پروگرام کی دوسری نشست کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام مجید سے کرتے ہیں۔ میں ملتمس ہوں حافظ محمد شاہد بھائی سے کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام مجید سے اس دوسری نشست کا آغاز کریں۔ شاہد مشتاق بھائی، شوق ہوتا ہے جو بیتاب تلاوت کے لیے، رحل دل پہ تیرے جلووں کا صحیفہ دیکھوں، تیری انگشت تصور سے بھی چشمے پھوٹیں، تیرے صحرا میں کسی کو نہ پیاسا دیکھوں۔ شاہد مشتاق، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس، شر الوسواس الخناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ نہیں،
آپ وہ والا لوڈ ختم کر دیں نا اس سے کا فوری پہلے اس کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم احباب گرامی قدر، طلبہ کی محنت، طلبہ کا پیش کرنے کا انداز، ان کا لب و لہجہ، ان کی ادائیگی، ان کا تلفظ، یہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اساتذہ نے ان پر خوب محنت کی ہے۔ اور یہ تو دیگ میں چند ایک چاول چکھنے والی بات ہے۔ انشاءاللہ العزیز ادارے کے تمام طلبہ ہی اس قدر ہونہار ہیں اور بہترین صلاحیتوں کے حامل ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ محنتیں، اساتذہ کی یہ محنتیں، منتظمین کی یہ محنتیں اسی طرح جاری رہیں تو اسی ادارے سے انشاءاللہ العزیز قاری سدیس پیدا ہوں گے، قاری شریم پیدا ہوں گے، قاری ابراہیم میر محمدی پیدا ہوں گے، اور بہت سے دیگر قراء کہ جن کا اس وقت میں آپ کے سامنے ان کی موجودگی میں نام نہیں لینا چاہتا، پیدا ہوں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور اسی طرح علماء پیدا ہوں گے، محمد گوندلوی رحمہ اللہ پیدا ہوں گے انشاءاللہ العزیز، اسماعیل سلفی پیدا ہوں گے انشاءاللہ العزیز، داؤد غزنوی پیدا ہوں گے، علامہ احسان اللہ ظہیر رحمہ اللہ تعالی پیدا ہوں گے انشاءاللہ العزیز۔ نظم کے لیے، نعت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں اس ادارے کے ہونہار طالب علم حافظ طلحہ شان۔ حافظ طلحہ شان آپ کے سامنے حمد و نعت پیش کریں گے۔ ہنسی شبنم کھلے گنچے، فضان تازگی پائی، بہار جاویداں لے کر محمد مصطفیٰ آئے، جھکے ابلیس کے پرچم، نگاہ کفر شرمائی، وجب اوڑے ہوئے ختم نبوت کی ردا آئے۔ حافظ طلحہ شان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقت کم ہے تو انشاءاللہ العزیز چند منٹ کے لیے سب سے پہلے حمد باری تعالی، اور اس کے بعد چند اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے۔
خدایا میں تجھے اپنا خدا تسلیم کرتا ہوں، خدایا میں تجھے اپنا خدا تسلیم کرتا ہوں، خدایا میں تجھے اپنا خدا تسلیم کرتا ہوں، تہے دل سے تہے دل سے تجھے سب سے بڑا تسلیم کرتا ہوں، تہے دل سے تجھے سب سے بڑا تسلیم کرتا ہوں، تیرا ہی نام آتا ہے میرے ہونٹوں پہ رہ رہ کر، تیرا ہی نام آتا ہے میرے ہونٹوں پہ رہ رہ کر، تجھی کو لائی کے ہم دو ثنا تسلیم کرتا ہوں، تجھی کو لائی کے ہم دو ثنا تسلیم کرتا ہوں، خدایا میں تجھے اپنا خدا تسلیم کرتا ہوں، تجھی سے مانگتا ہوں میں مدد ہر ایک مشکل میں، تجھی سے مانگتا ہوں میں مدد ہر ایک مشکل میں، تجھی کو میں فقط مشکل کشا تسلیم کرتا ہوں، تجھی کو میں فقط مشکل کشا تسلیم کرتا ہوں، خدایا میں تجھے اپنا خدا تسلیم کرتا ہوں، اور ایک باقی پیارا جملہ اپادیات کی نظر کر رہا ہوں، تیرے ہی پاس مجھ کو لوٹ کر جانا ہے بالآخر، تیرے ہی پاس مجھ کو لوٹ کر جانا ہے بالآخر، تجھی کو مالک روزے جزا تسلیم کرتا ہوں، تجھی کو مالک روزے جزا تسلیم کرتا ہوں، تجھی کو مالک روزے جزا تسلیم کرتا ہوں، خدایا میں تجھے اپنا خدا تسلیم کرتا ہوں، خدایا میں تجھے اپنا خدا تسلیم کرتا ہوں، تہے دل سے تہے دل سے تجھے سب سے بڑا تسلیم کرتا ہوں۔ اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند اشعار، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا، نبی کا لب پر
جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا، تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، جو خیر امت کا تیرے لب پر، جو خیر امت کا تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا، جو خیر امت کا تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا، غرور حوروں کا توڑی ڈالا لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے، غرور حوروں کا توڑی ڈالا لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے، وہ کالے رنگ کا غلام تیرا، وہ کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا، وہ کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا، السلام علیکم۔